अमान पूरा दिन अपने कमरे में ही था। शायद वो ऑफिस का कुछ काम कर रहा था या ऐसे ही सोया हुआ था। दिल को कुछ मालूम नहीं था। जब तक वो वहाँ था तब तक दिल उस कमरे के इर्द गिर्द भी नहीं भटकी। वो उसके हुक्म के मुताबिक उठकर काम के साथ लग गई। उसने दिन के लिए खाना बनाया और बार बार पहले से साफ किचन को दोबारा साफ करने लगी। कभी धोए हुए बर्तन दोबारा धोने लगती और कभी स्लेब साफ करने लगती। लंच का वक्त हुआ तो अमान बगैर खाना खाए शाम के वक्त कहीं बाहर चला गया। अब घर में सिर्फ दिल अकेली मौजूद थी और बाहर गेट पर गार्ड था। वो अमान को बाहर जाते देखकर उसके रूम में गई और बेड पर बैठते हुए आंसू बहाने का शुगल पूरा करने लगी। उसकी सोचों का महवर अपनी माँ के इर्द गिर्द ही घूम रहा था। वो अपनी माँ को शम से बचाने के लिए तरह तरह के तरीके सोचने लगी, लेकिन उसे इस प्रॉब्लम का कोई भी हल ना मिला। वो अमान के साथ रहते हुए कुछ भी नहीं कर सकती थी। आखिरकार वो एक ही सोच पर ठहर गई। उसने सोच लिया कि वो अमान को अभी कुछ भी नहीं बताएगी, बेशक वो उससे बदला लेता रहे। ऐसे में उसकी माँ तो महफूज रहेगी। यही सोच उसे पुरसकून कर गई और वो उठकर बाथ में घुस गई। हाथ मुंह धोने के बाद किचन में वापस आई तो रात के खाने की तैयारी करने लगी। वो खुद से जानबूझकर अमान को कोई भी मौका नहीं देना चाहती थी कि वो उसे सजा दे। उसने सोचा एक बार वो अमान का दिल जीत ले, उसके बाद उससे अपनी माँ के बारे में बात करेगी, तब वो उसकी ज़रूर मदद करेगा। उसने फ्रिज खोलकर देखा तो वहाँ सब्जियाँ, बीफ, मैक्रोनी, चिकन सब कुछ मौजूद था। उसे अमान के बारे में कुछ मालूम नहीं था कि उसे क्या पसंद है। वो खुद से ही कुछ सोचकर उसके लिए खाना बनाने लगी। जूनी, शाम को तुम्हारे रिश्ते के लिए कुछ लोग आ रहे हैं और मैं इस बार ना नहीं सुनूंगा, ओके? और तुम उन लोगों के साथ अच्छे से बिहेव करोगी। काशान जुनैरा के रूम में आया तो वो 4 साला इश्मल को ट्रेस करवा रही थी। उसने आते ही जुनैरा को मेहमानों के बारे में इत्तला दी। भाई, मैं शादी नहीं करना चाहती, पहले भी 1000 बार बता चुकी हूँ। आप प्लीज़ मुझे फोर्स ना करें। मैं आपको रोज़ रोज़ मना करके तंग आ चुकी हूँ। हमेशा से उसका नापसंदीदा मौजू लेकर उसका भाई सुबह सुबह फिर से उसके सर पर पहुंच चुका था। वो नागवारी के तासुरात लिए इश्मल का हाथ पकड़ते हुए उसे ट्रेसिंग में मदद देने लगी। आखिर तुम चाहती क्या हो जूनी? क्यों शादी नहीं करनी? सारी जिंदगी इसको गोद में लेकर बैठी रहोगी? वो छोटी सी इश्मल को गुस्सीली नज़रों से देखते हुए चिल्लाया था, जिसको देखकर वो बिल्कुल भी नहीं लगता था कि वो 4 साल की है, बल्कि वो बहुत छोटी सी, सिर्फ 2 साल की दिखती थी। हाँ, ये मेरी बेटी है और मैं इसे गोद में ही लेकर बैठी रहूंगी। आपको क्यों इतना मसला है? क्या मैं बोझ बन गई हूँ आप पर? बोझ बनी भी हूँ तो मैं आपकी जिम्मेदारी हूँ। आपका फ़र्ज़ बनता है कि खामोशी से अपना फ़र्ज़ निभाएं। और जहाँ तक इश्मल की बात है तो ये आप पर बोझ नहीं है, क्योंकि इसके सारे अखराजात मैं खुद उठाती हूँ। आपसे मैं इश्मल के लिए कुछ नहीं मांगती। उसने इश्मल का रुख अपनी जानिब मोड़ते हुए उसे दू बदू जवाब दिया, क्योंकि वो अक्सर काशान के गुस्से से सहम जाती थी। ये तुम्हारी बेटी नहीं है, बल्कि ये उस खबीस इंसान की औलाद है जो अपने फ़राइज़ अदा करने के डर से इसे मेरे सर पर मुसल्लत कर गया है। काशान उसके रोज़ रोज़ के इनकार से तंग आ चुका था। जानता था कि जूनी सिर्फ उस बच्ची की वजह से हमेशा इनकार करती है। पिछले 4 साल से जुनैरा ने उसे अपने सीने से लगा कर रखा हुआ था। उसकी खातिर जूनी ने अपनी पढ़ाई छोड़कर उसे पालना शुरू कर दिया था। जब वो एक दिन उसकी गोद में आई थी, मत भूलें भाई कि उसी इंसान की बीवी आपकी बहन थी, और ये जितनी इस इंसान की बेटी है ना, उतनी ही आपकी बहन शुमाइला की भी बेटी है, जो अब इस दुनिया में नहीं है। अशमल आपके सर पर मुसल्लत नहीं है। ये मेरी बेटी है और मेरी जिम्मेदारी है। आप इसके लिए सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते। काशान की ऊंची आवाज़ सुनकर वो जूनी की गोद में अपना चेहरा छुपाने लगी। उसके चेहरे पर डर फैल रहा था। ये लो जूनी, तुम्हारे आगे हाथ जोड़ रहा हूँ, अब मेरी जान छोड़ दो। खुदा का वास्ता है, शादी कर लो, इसको मैं संभाल लूँगा। इस बहस से उसका गुस्सा मज़ीद बढ़ता जा रहा था। हालांकि वो जानता था कि जूनी का इनकार ही होगा, फिर भी उसने अपनी कोशिश करनी चाहिए थी। जैसा अभी ख्याल रख रहे हैं वैसा ही रखेंगे। आपको तो अपनी बीवी की बातों के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता। अभी भी आप किसकी ज़ुबान बोल रहे हैं मुझे अच्छे से अंदाज़ा है। आप और भाभी मेरे होते हुए इश्मल को एक आंख नहीं देखते, तो मेरे जाने के बाद आप इसे यतीम खाने भी छोड़ने से गुरेज नहीं करेंगे। आखिर को मुझे 1000 बार ये मशवरा भी तो दे चुके हैं आप। उसका लहजा भी तन से भरपूर था। वैसे भी इश्मल कोई लावारिस नहीं है। मैं इश्मल की माँ हूँ और इसे खुद से अलहदा करना मेरे बस की बात नहीं है। हाँ, अगर अब कोई रिश्ता आता है ना, तो उनसे पूछिएगा कि मुझे मेरी बेटी समेत कबूल करेंगे। अगर उनका जवाब हाँ में हो तो मैं भी हाँ कर दूंगी।
اب پلیز آپ جا سکتے ہیں، اشمل آپ سے خوف زدہ ہو رہی ہے۔ اسے اپنے ساتھ لگاتے زونی نے اپنے بھائی کو صاف جواب دے کر اسے باہر کا راستہ دکھایا۔ کوئی تمہیں اس بچی سمیت قبول نہیں کرے گا اور میں بھی اب تمہیں اس کے ساتھ یہاں برداشت نہیں کروں گا۔ اس نے انگلی اٹھاتے ہوئے زونی کو وارن کیا جو اس کمرے سے جانے کا اسے بول رہی تھی۔ آپ کیوں برداشت کریں گے؟ یہ میرے پاپا کا گھر ہے اور یہاں میرا بھی حصہ ہے۔ میرا بھی اس گھر پر اتنا ہی حق ہے جتنا آپ کا ہے، اس لیے آپ مجھے یہ دھمکی نہ ہی دیں تو اچھا ہوگا۔ وہ صدا کی منہ پھٹ بالکل بھی ڈرنے والوں میں سے نہیں تھی جو اپنا حق لینے سے کتراتی۔ کاشان کو اکثر وہ کھری کھری سنا کر چپ کروا دیتی، لیکن اگلے روز ہی اس کی بھابھی پھر سے اس کو ڈوز دے کر واپس زنیرہ کے پاس بھیج دیتی۔ اوکے صحیح ہے، تمہارا حق ہے یہاں تو پھر یہاں تم ہی رہو گی، یہ نہیں۔ میں آج ہی اس کے باپ کو بلا کر اس کے حوالے کرتا ہوں اسے۔ کاشان نے اشمل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ زنیرہ کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا۔ میں ایسا ہونے نہیں دوں گی، اور ویسے بھی اگر وہ لے جانا چاہتا ہوتا تو اشمل کو کبھی ہمیں نہ دیتا۔ اسے جواب دیتی وہ اشمل کو گود میں لیے خود اٹھ کر باہر چلی گئی، کیونکہ اب اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو جمع ہونا شروع ہو چکے تھے۔ تقریباً رات کے 8 بجے وہ گھر میں داخل ہوا تو پورا گھر سنسان پڑا تھا۔ پہلے جب وہ گھر آتا تھا تو نوکروں کی چہل پہل ہوتی تھی، کوئی کسی کام کے ساتھ لگا ہوتا تو کوئی کسی کام کے ساتھ، بٹ آج اس نے صبح ہی سب ملازمین کو چھٹی دے دی تھی تو پورے گھر میں خاموشی کا راج تھا۔ اسے کچن سے کھٹ پٹ کی آواز آئی تو ایک پل کے لیے اس کے دل میں اپنی بیوی کا خیال آیا۔ کوٹ اپنے کندھے پر لٹکائے وہ چلتا ہوا کچن کی جانب آیا اور دل سیلیڈ بنانے میں مصروف تھی وہاں۔ بالوں کو جوڑے میں باندھے وہ مہارت سے اپنا ہاتھ بچاتے ہوئے سیم سائز میں سب سبزیاں کاٹ رہی تھی۔ بال اوپر جوڑے کی شکل میں بندھے ہونے کی وجہ سے اس کی شفاف گردن واضح نظر آ رہی تھی، جہاں کوئی بال نمی کی وجہ سے چپکا ہوا تھا۔ اس نے خود کو ڈپٹتے ہوئے اپنی نظروں کا زاویہ بدلا اور ادھر ادھر دھیان دینے لگا۔ کچن سے آتی مزیدار کھانے کی خوشبو سے اسے بھوک ستانے لگی تو وہ خاموشی سے اپنے روم کی جانب بڑھا۔ اس کا آنا، وہاں کھڑا رہنا، دل کا معائنہ کرنا، دل اس سے انجان اپنے کام میں مصروف رہی۔ ابھی 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ وہ فریش ہو کر واپس ڈائننگ ٹیبل پر تھا، جہاں وہ ہمیشہ اکیلا بیٹھ کر کھانا کھاتا تھا۔ کبھی کبھار مراد وہاں آ جائے تو اسے کمپنی مل جاتی تھی۔ ابھی وہ آ کر ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ گیا اور سیل نکال کر اسکرین اوپر نیچے اسکرول کرنے لگا۔ جلدی کھانا لگاؤ، اور کتنا انتظار کروں گا میں؟ 2 منٹ بیٹھ کر جب دل کچن سے باہر نہیں آئی تو وہ اونچی آواز میں بولا۔ اسے بولنے کے ساتھ ہی کچن سے کچھ گرنے کی آواز آئی تو دانت پیسنے لگا۔ حد ہے ویسے، اتنا بھی ڈرپوک نہ ہو کوئی، آواز سنتے ہی ڈر جائے۔ جگ سے پانی ڈالتے ہوئے وہ افسوس میں سر ہلانے لگا۔ اس کا اندازہ واقعی درست تھا۔ دل نے ابھی سیلیڈ بنا کر رکھا تھا اور کٹنگ بورڈ دھونے کے لیے اٹھایا ہی تھا جب باہر سے امان کی آواز سن کر اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ لاتی ہوں۔ تیز ہوتی دھڑکنوں کو سنبھالتے اس نے 2 لفظوں پر مشتمل جواب دیا اور کھانا لا کر ٹیبل پر لگانے لگی۔ اس نے ڈنر میں چکن بریانی، چکن قورمہ، مٹن کڑھائی، میکرونیز، سیلیڈ اور 7 چپاتیاں بنائی تھیں۔ اب امان کی پسند ناپسند کا اسے کوئی علم نہیں تھا، لیکن اپنی ماں کو بچانے کے لیے اسے امان کی مدد درکار تھی اور بہت سارا کھانا بنا کر اس کے دل میں اپنی جگہ بنانے کی یہ پہلی کوشش کی اس نے، کیونکہ اس نے ٹی وی ڈراموں میں اکثر دیکھا اور سنا تھا کہ شوہر کے دل کا راستہ پیٹ سے ہو کر جاتا ہے۔ اس وجہ سے اس نے اس بات کو آزمانا چاہا۔ کھانا لگاتے ہی وہ وہاں سے واپس چلی گئی تو امان ڈھکن اٹھا کر سب ڈشز چیک کرنے لگا۔ کچن میں گھستے ہوئے وہ برتن دھو کر سلیپ صاف کرنے لگی اور انتظار کرنے لگی کہ کب امان کھانا کھا کر اٹھے۔ اس کا انتظار 10 منٹ بعد ختم ہوا تو واپس آ کر برتن سمیٹنے لگی۔ کوشش اچھی تھی، لیکن ایسے میں تمہیں ایسی حرکتوں کے بعد بھی وائف ایکسیپٹ نہیں کروں گا۔ ہاں البتہ کھانا اچھا تھا۔ ٹیشو سے ہاتھ پونچھتے ہوئے اس نے ایک نظر دل کو دیکھا جو برتن اٹھا کر ٹرے میں رکھ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے امان نے اس کی پہلی امید ہی واپس ختم کر دی اور اٹھ کر سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ ماموں سے غصہ ہیں، اور ہونا بھی چاہیے۔ آپ کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہ غصہ ہوتا۔ اس نے آپ کی ماما کو مارا اور اب مجھے بھی میری ماما کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ آپ میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، پر اگر میں آپ کی جگہ ہوتی تو میں بھی اس انسان سے ایسے ہی بدلہ لینے کی کوشش کرتی۔ میں بھی میرا طریقہ کوئی اور ہوتا، لیکن میرے اندر بھی بدلے کی آگ ہوتی۔ میں بھی اپنے ماں باپ کو انصاف دلوانے کی کوشش کرتی۔ مجھے اپنی ماما کی زندگی بہت عزیز ہے، پر ہر کسی کو ہوتی ہے، اور میں آپ سے یہ بات چھپاؤں گی جب تک میں چھپا سکتی ہوں، تاکہ وہ اس گھٹیا انسان سے بچ جائیں۔
आंखों में उमड़ते आंसू साफ करते वो खुद से ही बातें करने लगी और डाइनिंग टेबल से बर्तन उठाकर वापस किचन में रखने लगी। तुम्हें मैं समझा कर आया था ना कि अमान को कुछ ना बताना। तुमने मेरी धमकी को महज धमकी समझा। आज मैं तुम्हारी माँ को तुम्हारे सामने जान से खत्म कर दूंगा। शम्स ने गुस्से में धाड़ते दिल को बाजू से पकड़ा और घसीटता हुआ शाहिदा के कमरे में ले गया। मामू, मैंने नहीं बताया, मैं कसम खाती हूँ मैंने अमान को कुछ भी नहीं बताया। आप प्लीज़ मेरी मामा को छोड़ दें, आप इन्हें कुछ नहीं कर सकते, प्लीज़। वो उसकी मिन्नतें करती हुई उसके साथ घिसटती हुई जा रही थी। तुमने ही बताया है लड़की, हमें मालूम है। शम्स आज इसे और इसकी माँ को ख़त्म कर दो ताकि इनका किस्सा ही ख़त्म हो जाए, वरना इनकी वजह से हमारी बेटी मुश्किल में पड़ सकती है। रज़िया भी उनके पीछे चलती हुई आई और दरवाजे के पास ही उसने दिल का बाजू पकड़ते हुए कहा, सही कह रही हो तुम रज़िया, ये तो आस्तीन का सांप निकले। मैं आज ही शाहिदा को मारता हूँ और उसके बाद इसे भी ख़त्म कर दूंगा। ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। सामने ही बिस्तर पर शाहिदा सोई हुई थी। शम्स खूनखार नज़रों से दिल को घूरते हुए आगे बढ़ा था। नहीं मामू, प्लीज़ प्लीज़, मैं आपके पाँव पकड़ती हूँ, माफ़ कर दे मेरी माँ को, प्लीज़ मामू, आप ऐसा नहीं कर सकते मामू, प्लीज़, वो आपकी बहन भी तो हैं। दिल रज़िया से अपना बाजू छुड़वाने की जिद्दोजहद में शम्स की मिन्नतें किए जा रही थी, लेकिन वो आगे ही आगे बढ़ता जा रहा था। शाहिदा सामने अपने बिस्तर पर सोई हुई थी। शम्स ने उसके पास जाते हुए दूसरे बिस्तर से तकिया उठाया जो शादी से पहले दिल का था, तो दिल ज़ोर ज़ोर से रोते हुए उसकी मिन्नतें करने लगी और रज़िया से अपना बाजू छुड़वाने लगी। लेकिन वो हैरान थी कि उसकी माँ इतने शोर में भी जाग क्यों नहीं रही। मामा प्लीज़ उठें, उठें, बचाएं खुद को, ये आपको मार देगा। मामा उठें प्लीज़। खुद को रज़िया की कैद में पाकर वो अपनी माँ को आवाज़ें देने लगी, लेकिन उनकी आंख नहीं खुली तो शम्स ने तकिया उनके मुंह पर रख दिया और ज़ोर ज़ोर से दबाने लगा। नहीं नहीं मामा, नहीं नहीं मामा। अपनी माँ के कांपते हुए पाँव देखकर वो ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाने लगी और अगले ही पल एक झटके से उठ बैठी। उसने इधर उधर देखा तो पूरे कमरे में अंधेरा था। ख्वाब देखते हुए वो पसीने से शराबूर हो चुकी थी। रात को वो बर्तन संभाल कर किचन की सफाई के बाद रूम में आई तो अमान लाइट ऑफ करके सो चुका था। उसने अपना तकिया उठाते हुए वहीं बेड के पास नीचे रखा और अपना दुपट्टा खुद पर फैलाते हुए सो गई थी। अब ख्वाब देखकर वो डर कर वापस जागी तो खुद को उसी जगह पाया। मामा, नहीं, मेरी मामा को कुछ नहीं हो सकता। जागती कैफियत में भी उस पर खौफ तारी था। अमान ने उसकी आवाज़ सुनी तो आंखें मसलते हुए उठकर लैंप ऑन किया और बेड से नीचे देखने लगा जहां दिल बैठी रोने में मसरूफ़ थी। मामा, नहीं, मेरी मामा को कुछ नहीं हो सकता। जागती कैफियत में भी उस पर खौफ सवार था। अमान ने उसकी आवाज़ सुनी तो आंखें मसलते हुए उठकर लैंप ऑन किया और बेड से नीचे देखने लगा जहां दिल बैठी रोने में मसरूफ़ थी। क्या हुआ है दिल, क्यों शोर कर रही हो? नींद में आंखें मलते उसने दिल को देखकर नॉर्मल अंदाज में पूछा। अमान, वो मेरी माँ को मार रहा है। मेरे सामने उसने मेरी मामा के मुंह पर तकिया रखा था और मोमानी ने मुझे पकड़ रखा था। वो मुझे नहीं जाने दे रही थी। मैं अपनी मामा को बचा लेती। रोते हुए हिचकियां लेते वो अमान को बताने लगी। उसकी ब्राउन बड़ी बड़ी आंखें सुर्ख हो चुकी थी। कपकपाते हुए होंठों से वो बमुश्किल अल्फाज अदा कर रही थी। उसके पूरे वजूद में खौफ से कपकपी तारी थी। इधर आओ, कुछ नहीं हुआ दिल, तुम ख्वाब देख रही थी, बुरा ख्वाब था। आ जाओ इधर, शाबाश। हाथ आगे बढ़ाकर उसने दिल को बेड पर आने को कहा तो वो उठकर फौरन से उसके पहलू में आ गई। कुछ नहीं हुआ दिल, परेशान ना हो, बुरा ख्वाब था। मैंने कहा ना। कौन मार रहा था तुम्हारी मामा को? पागल, ऐसे कोई नहीं मार सकता किसी को। कुछ नहीं हुआ। शायद दिन वाली मेरी बातें तुमने जहन पर सवार कर ली थी, इसीलिए ये ख्वाब आया। दिल के नाजुक से वजूद को अपनी बाजुओं के हिसार में लेकर वो उसे प्यार से पिचकारने लगा। उस वक्त उसे डरा सहमा देखकर उसका बदला कहीं दूर जा सोया था। वो छोटी सी लड़की अमान के बाजुओं में आराम से समाई हुई थी और उसके सीने से लगी लगातार रो रही थी। अमान, उसने मेरी मामा के मुंह पर तकिया रखा था। मामा के पाँव बहुत कांप रहे थे। वो सांस लेने के लिए तड़प रही थी। मैं अपनी माँ को कैसे बचाऊं अमान? उसकी शर्ट को मजबूती से अपने हाथों में जकड़े वो हनूस खौफ में मुब्तला थी। कुछ नहीं होता दिल, परेशान मत हो, ये सिर्फ एक बुरा ख्वाब था। चुप हो जाओ, शाबाश। अमान उसके बालों पर हाथ फेरता उसे रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा था। पता नहीं क्यों उसे दिल के वजूद को संभालते बहुत सुकून मिल रहा था। उस वक्त उसे ये छोटी सी लड़की बिल्कुल एक बच्ची लग रही थी जो किसी खौफ के ज़ेरे असर उसके सीने में छुप रही थी।
اور وہ اسے محسوس کروا رہا تھا کہ وہ محفوظ ہے اپنے محافظ کی پناہ میں۔ امان، آپ میری ماما کو کچھ ہونے تو نہیں دیں گے نا؟ آپ اس گھٹیا انسان سے میری ماما کو بچا لیں گے نا؟ امان، آپ میری ماما کو کچھ ہونے تو نہیں دیں گے نا؟ آپ اس گھٹیا انسان سے میری ماما کو بچا لیں گے نا؟ کسی احساس کے تحت اس نے سر تھوڑا سا اٹھا کر امان سے پوچھا، تو اس کی سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ کر اس نے گردن کو ہاں میں جنبش دی۔ وہ ابھی کوئی سخت بات کہہ کر اسے مزید نہیں ڈرانا چاہتا تھا۔ میں کچھ نہیں ہونے دوں گا تمہاری ماما کو، ڈونٹ وری۔ اب آنکھیں بند کرو اور سو جاؤ، برے خواب کو بھول جاؤ۔ نیچے سے اس کا تکیہ اٹھا کر امان نے بیڈ پر اپنے تکیے کے پاس رکھتے ہوئے کہا، تو وہ امان کے تکیے پر ہی سر رکھے لیٹ گئی۔ ویسے تم نے بیوی منوانے میں ہار نہیں ماننی؟ اسے اپنے تکیے پر لیٹتے ہوئے دیکھ کر اس نے آہستہ آواز میں کہا، لیکن دل سے کوئی رسپانس نہیں ملا، اور امان کے لیٹتے ہی وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گئی اور امان کی شرٹ پکڑنا نہیں بھولی۔ اس حرکت پر امان کے ہونٹوں پر گہری مسکراہٹ آئی اور اس نے کمفرٹر کھینچتے ہوئے اس پر کر دیا۔ کچھ منٹوں میں ہی دل کے بھاری سانسوں کی آواز سن کر امان کو اندازہ ہو گیا کہ وہ سو چکی ہے، تو اس نے لائٹ آف کر دی اور خود بھی سونے کی کوشش کرنے لگا۔ صبح الارم کی آواز پر امان کی آنکھ کھلی تو دل کو اپنے ساتھ دیکھا۔ نیند میں غرق وہ سانسیں لے رہی تھی۔ اس نے آرام سے دل کا بازو خود پر سے اٹھاتے ہوئے اس کی جانب کروٹ لی تو نظریں اس کے معصوم چہرے کا طواف کرنے لگی، جو اس کے پہلو میں ایسے سکون کے ساتھ سوئی تھی جیسے یہ ہمیشہ سے اس کی جگہ ہو۔ تم تو بہت پیاری اور معصوم، بٹ بدقسمتی سے میرے دشمن کی بیٹی ہو، اس لیے میں تم پر ترس کھانے کی غلطی نہیں کر سکتا۔ تم پر ترس کھانے لگا تو میں شمس کو کیسے ٹوٹتے بکھرتے گڑ گڑاتے ہوئے دیکھ سکوں گا، کیسے میں اسے جیل پہنچا سکوں گا، کیسے میں اپنی ماں کا بدلہ لے سکوں گا؟ یہ صرف تمہاری وجہ سے ہوگا۔ میں سب تمہیں استعمال کر کے یہ کروں گا۔ آرام سے اپنی انگلیوں کے پوروں سے اس کے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے وہ خمار آلود لہجے میں بولا، اور اس کی آنکھیں اور اس کی بند آنکھوں کو دیکھا۔ 5 منٹ اور سونا ہے ماما۔ وہ آج پھر نیند میں اپنی ماں کو ہی محسوس کر رہی تھی۔ شمس کے ہوتے ہوئے اس کا روز کا معمول تھا، صبح جس وقت بھی شاہدہ اسے جگاتی تو وہ سونے کے لیے 5 منٹ ضرور مانگتی، جو اسے مل بھی جاتے۔ اس کی یہ عادت اماں کے گھر کے آنے کے بعد بھی نہیں گئی۔ ابھی بھی اپنے چہرے پر کچھ حرکت محسوس کر کے اس کے ہونٹ مسکراہٹ میں ڈھلے اور دائیں گال پر گڑھا نمودار ہوا۔ اس نے سوچا کہ شاہدہ اسے اٹھا رہی ہیں۔ وہ کوہنی کے بل سر اٹھائے اس کا ڈمپل دیکھنے لگا۔ اس کا دل چاہا کہ اسے چھو لے۔ پتہ نہیں اس کا ڈمپل اتنا کیوٹ تھا یا پھر دل کے چہرے پر، معصوم چہرے پر ابھرتے ہوئے زیادہ اچھا لگتا تھا۔ وہ سمجھ نہیں سکا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے چھونے کی گستاخی کرتا، دل واپس نیند میں چلی گئی اور ڈمپل واپس کہیں چھپ گیا۔ دل میڈم اٹھ جائیے، بہت ہو گیا آرام اب۔ ڈمپل چھپنے کا منظر اسے کچھ خاص پسند نہیں آیا تو منہ بناتا اسے جگانے لگا، جیسے چاند اپنی جھلک دکھا کر اسے ترساتے ہوئے واپس بادلوں میں چھپ گیا ہو۔ امان کی آواز سن کر اس نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھولی اور خود پر جھکے ہوئے امان کو غور سے دیکھنے لگی۔ نیند کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں سرخی نظر آ رہی تھی۔ حیران کیوں ہو رہی ہو؟ رات کو ڈر ڈر کر رو رہی تھی، پورا گھر سر پر اٹھایا ہوا تھا، اسی لیے اپنے پاس سلا دیا تھا۔ اس سے دور ہوتے ہوئے امان نے احسان جتانے والے انداز میں کہا تو وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں نے بہت برا خواب دیکھا تھا، اسی لیے ڈر گئی تھی۔ سوری رات میں آپ کو تکلیف دی۔ اس سے نظریں چراتے ہوئے دل آہستہ آواز میں بولی اور بیڈ سے اتر گئی۔ وہ ابھی تک اپنے اسی ڈریس میں موجود تھی جس میں اس کا نکاح ہوا تھا۔ شاہدہ نے رخصتی کے وقت اس کا بیگ بھی بھیجا تھا، لیکن پتہ نہیں وہ کہاں گیا، امان نے اسے کہاں رکھوا دیا تھا۔ وہ اس سے لا علم تھی۔ ویسے تمہارے باپ نے کچھ زیادہ ہی ڈرا کر رکھا ہوا ہے۔ میں نے تو سنا تھا کہ بہت بدتمیز اور منہ پھٹ ہو اور باپ نے ہی لاڈ میں خراب کیا ہوا ہے تمہیں، بٹ یہاں تو پورا سین ہی الٹا ہے۔ میں بولتا ہوں تو کانپنے لگ جاتی ہو۔ ایسی ہی ہو یا میری سزا سے بچنے کے لیے معصوم بننے کی اداکاری کر رہی ہو؟ سائڈ ٹیبل سے سیل اٹھا کر چیک کرتے وہ بے نیازی سے پوچھنے لگا، آپ مجھے ایک بار ماما سے ملوانے لے جا سکتے ہیں پلیز؟ صرف ایک بار، اس کے بعد کبھی بھی آپ کو نہیں بولوں گی۔ میں نے انہیں خواب میں دیکھا تھا تو وہ ٹھیک نہیں تھی، مجھے ان کی بہت ٹینشن ہو رہی ہے، پلیز امان۔ شمس کا نام سنتے ہی اسے خواب یاد آ گیا اور اس سے ریکویسٹ کرنے لگی۔ ایک پل کو اس نے سوچا وہ امان کو سچ بتا دے، لیکن پھر فوراً ہی اپنے خیال کی نفی کرنے لگی۔ وہ جان بوجھ کر اپنی ماں کو موت کے منہ میں نہیں دھکیل سکتی تھی۔ امان نے جو سنا تھا سچ ہی سنا تھا۔
اگر ابھی دل کی جگہ مینا اس کے پاس ہوتی تو وہ سوچتا کہ اس نے سبھی سچ سنا ہے اور مینا کی بدتمیزیاں وہ کبھی بھی برداشت نہ کرتا جو لاڈ اسے اپنے گھر میں مل رہے تھے۔ امان اس کا غرور ہی توڑ کر رکھ دیتا، لیکن اس کی جگہ دل کو قربان کر دیا گیا۔ وہ امان کے غصے سے کافی بچی ہوئی بھی تھی، شاید اسی وجہ سے کہ وہ اس کی معصومیت اور ڈر کو دیکھ کر کچھ زیادہ نہیں کہہ پاتا تھا۔ سوچنا بھی مت اس بارے میں لڑکی، ورنہ مجھ سے برا تو ویسے بھی کوئی نہیں ہے۔ میں نے تمہیں پہلے ہی دن اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ اب شمس الدین کے گھر سے تمہارا کوئی رشتہ نہیں ہے، سو جتنا تم اس گھر سے اور اس گھر کے لوگوں سے دور رہو گی اتنا ہی میرے قہر سے بچی رہو گی، ورنہ میں جان سے مارنے میں بھی دیر نہیں کروں گا، سمجھی تم؟ اس نے دل کو غصیلے لہجے میں انگلی اٹھا کر وارن کیا تو وہ دل محسوس کر رہ گئی اور بغیر کچھ کہے ہاتھ بات کی جانب بڑھ گئی، کیونکہ پھر سے اپنی بات دہرانا اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف تھا۔ آیا تھا نا وہ بڈھا، پٹیاں پڑھا کر گیا ہوگا کچھ، اسی لیے جانا ہے ماما سے ملنے۔ پتلی آواز نکالتے اس نے دل کی نقل اتاری اور بات کے بند دروازے کو گھورنے لگا۔